अम, जी अस्सलाम वालेकुम। जी आज का लेसन हमारा अस्माउल हुस्ना पे है। जी जुबैर साहब, आप प्लीज शुरू जी, कीजिए। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, जज़ाकल्लाह खैर। जी बिल्कुल, आज हमारा प्रोग्राम जो है वो अस्माउल हुस्ना पर है। और इससे पहले एक सिलसिला जिसे हम लेकर चल रहे हैं। कोशिश हमारी ये है कि अस्माउल हुस्ना में हम एक आसान, खूबसूरत, आसान फहम मानी जो है वो किसी भी अल्लाह के नाम का, अल्लाह के इसम का आपके सामने रख सकें। आज जो 5 नाम हैं जी हमारे पास, पाँचों नाम बहुत खूबसूरत, बहुत बाअमल और हमारे लिए भी काबिल अमल, कि जिसमें हम इंशाअल्लाह ताला एक हद में रहते हुए उन पर हम अमल कर सकते हैं। तो पहला नाम जो है जी वो है अल्लाह का अर्रज़्ज़ाक़। अर्रज़्ज़ाक़। आज जो 5 नाम जिन पर हम डिस्कस करेंगे जी, पहला नाम है अर्रज़्ज़ाक़, दूसरा नाम है जी अल फ़त्ताह, और तीसरा नाम है जी अल अलीम, और चौथा नाम है जी अल क़ाबिज़, और पांचवा नाम है जी अल बासित। अल बासित। तो आज हमारे पास ये 5 नाम है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज करते हैं इस्म अर्रज़्ज़ाक़ से। अर्रज़्ज़ाक़ की तरफ बढ़ने से पहले एक छोटी सी कायनाती तारीफ मैं इस्म अर्रज़्ज़ाक़ की करना चाहता हूँ कि आज हम जिस दौर में दाखिल हो चुके हैं, या जहाँ पर हम लोग इस वक्त अपनी मौजूदा ज़िंदगी गुजार रहे हैं, यहाँ रिज़्क़ का मानी बहुत हद दर्जा सिमट कर पैसे की शक्ल में हमारे सामने आ गया है। लेकिन हमारी कोशिश होगी कि हम आपको रिज़्क़ के वो असल मानी जो है वो बताएँ, ताकि आपको रज़्ज़ाक़ की तस्वीर जो है वो साफ़ हो सके हमारे सामने उसके नाम की। तो हमें पता चले कि ये नाम क्या है, और ये नाम कैसे काम कर रहा है, इसका मकाम क्या है, और इसी के ज़रिए हम भी अपने मकाम का तयन करें, फिर अल्लाह के नाम का तयन करें और अपने काम का तयन। तो देखिए, कायनात के अंदर जो रिज़्क़ का निज़ाम चल रहा है, ये पूरा निज़ाम रिज़्क़ का, ये ताल्लुक की बुनियाद पर है। पहली एक बात याद रखें कि कायनाती निज़ाम, चरिंद, परिंद, इंसान, हैवान, दुनिया की जितनी तमाम तर मखलूक़ात हैं, इनमें रिज़्क़ की अगर आपने असली हालत देखनी है, तो वो आपको ताल्लुक दिखाई देगा। और ये ताल्लुक एक बीज को दरख्त बनाता हुआ आपको दिखाई देगा। इसी तरीके से एक मौलूद को एक इंसान बनता हुआ दिखाई देगा। इसी तरीके से ये चाँद, सूरज, दिन रात का एक मिलाप आपके सामने आएगा। और ये तमाम तर चीज़ें जो एक दूसरे से मुअल्लिक़ हैं, ये दुनिया का बेहतरीन रिज़्क़ है। अच्छा जी, इसमें इस रिज़्क़ को और थोड़ी-सी गहराई के साथ जब हम देखेंगे, तो वो तमाम तर चीज़ें जो मुतहर्रिक हैं और वो तमाम तर चीज़ें जो जामिद हैं, इन दोनों में अगर कोई चीज़ फ़र्क करती है किसी भी चीज़ के हुसूल के लिए, तो कायनात के अंदर रिज़्क़ की बेहतरीन जो तक़सीम है, वो इंसानी मेहनत पर मुनहसर है, इंसानों के लिए। इंसानों की बात अगर हम करें, तो कायनात के अंदर रिज़्क़ की जो करेंसी चलती है, वो उस करेंसी का नाम है मेहनत। तो एक तो ताल्लुक, और जो करेंसी इस कायनात के अंदर काम कर रही है, वो मेहनत है। तो मेहनत ही वो करेंसी है कि जिसे हम देखते हैं कि पूरी, जब तक हम ये करेंसी इसको, किस करेंसी को नहीं समझेंगे, हमें रज़्ज़ाक की सिफ़्त भी हमारे सामने नहीं आएगी और हमारा यकीन भी नहीं बनेगा। ये बुनियादी बात हम इसलिए कर रहे हैं कि हम अगर अल्लाह को रज़्ज़ाक मान लें, तो फिर वो कौन-सा ऐसा सिस्टम है कि जिसके ताबे होकर हम हराम चीज़ों से दूर हो सकते हैं, एक-दूसरे का हक जो है वो खाने से बच सकते हैं, एक-दूसरे के साथ ज़्यादती करने से बच सकते हैं, कि इस्मुर रज़्ज़ाक की डेफ़िनिशन अगर हमारे पास आ जाए। तो एक तो हमने ही आपके सामने ये बात रख दी कि रिज़्क जो है ये बेहतरीन ताल्लुक रिज़्क है, मेहनत बेहतरीन रिज़्क है। और इसके साथ-साथ पहले भी काफ़ी प्रोग्राम्स में हमारी बात हुई थी और मैंने बताया था कि
ہم رزق، چونکہ مختصر انداز میں ہمارے ہاں رزق کی ڈیفینیشن جو ہے وہ پیسہ بن چکا ہے، تو اس میں بھی اگر ہم دیکھیں تو ہم پیسے سے ایک بہت مہنگا بیڈ تو خرید سکتے ہیں لیکن نیند نہیں خرید سکتے۔ تو پتہ چلا کہ نیند بہترین رزق ہے۔ اسی طریقے سے ہم پیسے کے ذریعے دوا خرید سکتے ہیں لیکن پتہ چلا کہ اصل رزق تو شفا ہے، ہم شفا نہیں خرید سکتے۔ تو پتہ چلا کہ شفا بھی ایک بہترین رزق ہے۔ اسی طریقے سے ہم اولاد جو ہے وہ اس میں صالح اولاد کا ہونا بھی بہترین رزق ہے۔ اسی طریقے سے بہترین صحت کا ہونا رزق ہے۔ تو پتہ چلا کہ یہ الرزاق کا جو نظام ہے، اس نظام میں اگر ہم تعلق اور محنت کے اس قاعدے کو سمجھ لیں تو یہ وہ قاعدہ ہوگا کہ جس کے ذریعے تعلق کی بنیاد پر آپ تقسیم کریں گے اور محنت کی بنیاد پر آپ تسلیم کریں گے۔ محنت کی بنیاد پر اور تعلق کی بنیاد پر آپ کو تسلیم و تقسیم کا ایک قانون پورا دکھائی دے گا کہ جب رزاق کا نظام اس کائنات کے اندر لاگو ہوگا تو اس میں تعجب کی بات یہ نہیں ہوگی کہ کوئی انسان غریب کیسے ہے، بلکہ تعجب کی بات یہ ہوگی کہ کوئی امیر کیسے ہو سکتا ہے۔ ہمارے ہاں چونکہ باقاعدہ ایک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور کسی بھی بات کو جو ہے وہ ڈائیورٹ کرنے کے لیے اس طرح کی اصطلاحات پیش کی جاتی ہیں کہ کبھی اس طرف خیال ہی نہ جائے کہ، لیکن میں بار بار یہی عرض کر رہا ہوں کہ الرزاق کی صفت کو سمجھنے کے لیے ہمیں اس میکنزم کی طرف جانا ہوگا، وہ میکنزم جو کائنات کے اندر کام کر رہا ہے۔ تعلق کا ایک نظام ہے، اس میں محنت کا ایک نظام ہے، اس میں تسلیم اور تقسیم کا ایک نظام ہے۔ یہ تمام تر نظام وہ ہیں جنہیں الرزاق ہمارے سامنے پورے قرآن کریم کے اندر پیش کرتا ہے، اور پھر وہ ہمارے سامنے ایک آیت لے کر آتا ہے کہ واللہ خیر الرازقین۔ اب یہاں پر ایک بات تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دو نام جو ہیں وہ آپ دیکھیے، ایک نام ہے رزاق، ایک نام ہے رازق۔ اللہ کو رازق بھی کہا جاتا ہے، رزاق بھی کہا جاتا ہے۔ اب رازق میں اور رزاق میں کیا فرق ہوتا ہے؟ آیت ہے واللہ خیر الرازقین۔ اچھا آپ یہ دیکھیں گے کہ جو رازق ہوتا ہے اس کے پاس کسی بھی نعمت یا رحمت کے حصول کے لیے کسی سبب کا ہونا ضروری ہوتا ہے، کسی سبب کا ہونا۔ رازق جو ہوتا ہے اس کے اندر اسباب کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، اس کے لیے اسباب چاہیے۔ اب رازقین کا جمع بتا رہی ہے کہ یہ جتنے جن کی بات ہو رہی ہے یہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سبب سے انہوں نے یہ چیز حاصل کر لی ہے، تو ان کی جمع بھی موجود ہے رازق۔ لیکن رزاق کہتے ہیں کہ جو بنا اسباب کے چیز مہیا کرے یا جسے چیز کے حصول کے لیے کسی سبب کی ضرورت نہ ہو، وہ جو بنا اسباب کے ان تمام تر چیزوں کو لے سکے، پیدا کر سکے، تو جو اسباب کا محتاج نہیں ہے وہ رازق ہے، رزاق ہے سوری۔ اور جو رازق ہوتا ہے یہ اسباب کا محتاج ہوتا ہے۔ تو جب ہم آیت یہ پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ واللہ خیر الرازقین۔ تو اس میں ایک چیز اور بھی ہمارے سامنے آتی ہے اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے کہ وہ رزق جو خیر پر مبنی ہوگا اسے ہم اللہ کی طرف منسوب کر سکتے ہیں، وہ رزق خدا کی طرف منسوب نہیں ہو سکتا کہ جس میں خیر موجود نہ ہو۔ واللہ خیر الرازقین، تو عام ترجمہ تو اس کا یہی کیا جاتا ہے کہ اللہ بہترین رزق دینے والا ہے، یا تمام رزق دینے والوں میں بہترین رزق دینے والا اللہ ہے۔ تو یہ بات بالکل درست ہے، لیکن اس بات تھوڑا سا گہرائی میں یہ دیکھیں کہ پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ رازق اور رزاق میں کیا فرق کرتا ہے قرآن کریم، عربی زبان کے اندر اس میں کیا فرق ہوتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ وہ رزق جو خیر پر مبنی ہو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہم اسے منسوب کرتے ہیں۔ تو رزق کی تعریف آپ کے سامنے آ چکی، اور اللہ رزاق ہے، تو وہ رزاق یہ چاہتا ہے کہ اس کے نظام، اس کی چھتری کے نیچے اگر ہم تسلیم، تقسیم، تعلق اور محنت جیسے قوانین پر عمل درآمد کریں
इन चीज़ों पर कारबंद रहें, तो कोई इंसान कम अज़ कम माशी तौर पर इस दुनिया के अंदर परेशान दिखाई नहीं देगा। अगर हम अल्लाह ताला के उस निज़ाम की तरफ आ जाएं कि जिसे वो कहता है कि यमनाउन अल माऊन, कि ये फिर माऊन को आम उसका तर्जुमा तो किया है कि ये आम रियायतन बरतने की चीज़ें नहीं देते, तो बरतने की चीज़ों में हमारी आमदनी या हमारी कमाई नहीं होती, बल्कि वो हम बर्तनों तक ही उसे महदूद कर देते हैं। कुरान करीम ने वहाँ पर जो बात की है माऊन की, वो फव्वारे की है, और हम बता चुके हैं कि माऊन फव्वारे को भी कहते हैं। और उसका मतलब ये होता है कि वहाँ पर एक 3D इकोनॉमिकल सिस्टम है कि जिसमें नीचे तामुन इकट्ठा होता है फव्वारे के, मुआवनत के साथ वो बुलंद होता है, और फिर दोबारा वो फव्वारे की शक्ल में उन्हीं के ऊपर दोबारा शॉवर हो जाता है। तो ये एक इकोनॉमिकल सिस्टम है उस रज़ाक का, कि अगर हम लोग इस सिस्टम को समझ जाएं तो हम सिर्फ रज़ाक से जो हैं वो वाकिफ़ हो सकते हैं। यहाँ पर हमें भी, अगर हम परेशान हाल हैं और इज्तमाही तौर पर अगर परेशान हाल हैं, अगर मकाम का तयन हो गया है, तो फिर नाम का तयन तो रज़ाक है। तो क्या हम लोग भी जो हैं वो किसी के रिज्क में अपना कोई किरदार अदा कर रहे हैं? आप देख लीजिए कि कुरान करीम ने तो उसे दीन की तकजीब कहकर पुकारा है कि अराअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिका अल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन फवैलुल मुसल्लीन अल्लज़ीना अन सलात। पूरा एक माशरती मसाइल को डिस्कस करता हुआ वो आगे बढ़ता है, और वो बताता है कि ये देखो, ये तकसीम के मामलात हैं कि जिसमें मसाकीन को जो है उनके मुंह से नवाले छीने जाते हैं, यतीमों को धक्के दिए जाते हैं। मुसल्लीन जो होते हैं, जो इकट्ठे होने वाले हैं, जो मिल बैठने वाले हैं, इनका मिल बैठना या इनका नमाज पढ़ना या इनके ये तमाम तर अमाल जो हैं, ये कोई नताइज पैदा नहीं करते। क्यों? ये तमाम तर मामलात जो हैं वो दिखलावे की बुनियाद पर होते हैं, और दिखलावे की बुनियाद पर जो चीज़ें तामीर की जाती हैं वो महज अखबारों में या टीवी चैनल्स तक ही महदूद हो जाती हैं, उनमें कोई अमली बात हमें दिखाई नहीं देती। तो पहला जो नाम हमारे सामने आया है जी, वो है अर्रज़ाक। अर्रज़ाक। तो अल्लाह करीम हमें रिज़्क़ कुरान अता फरमाए और सब पर अपना रहम करम फरमाए। दूसरा जो नाम है जी, ये है अल फत्ताह। अल फत्ताह। अच्छा जी, अल फत्ताह, अब फतह कहते हैं खुलने को, अल फत्ताह खोलने वाला। तो इसका मतलब ये है कि शऊर से थोड़ा सा भी काम लेने वाला बंदा जो है वो ये जानता है कि खुले हुए दरवाजे को कोई इंसान नहीं खोलता, तो खुलती वही चीज है जो बंद होती है। तो इसकी जो जिद है वो किसी भी चीज का बंद होना है, और बंद होने की जिद जो है उसका फतह होना है, उसका खुलना है। तो जब हम सूरह फातिहा की बात करते हैं, सूरह फातिहा की बात करते हैं या सूरह फतह की बात करते हैं, तो इन सूरतों के अंदर जो खूबसूरती है वो ये है कि नसर जो है ये मुमकिन है कि किसी एक छोटे ग्रुप की इनफरादी मेहनत हो सकती है या छोटे ग्रुप की मेहनत हो सकती है, लेकिन याद रखें कि फतह जो होती है ये इज्तमाइयत के अंदर होती है। फतुहात जो होती हैं वो इज्तमाइयत के अंदर होती है। और मैं पहले भी अर्ज कर चुका था कि जब हम ये आयत पढ़ते हैं, अल्लाह तो फत्ताह है, खोलने वाला है, तो जब उसने मक्का की ज़मीन को मोमिनीन के लिए खोला है, तो इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह व रअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। तो आप ये देखिए कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि नस्र और फतह में क्या फ़र्क होता है। कि नस्र जो होती है ये साम पर होती है, ये जिस्मों पर होती है, लेकिन जो फतह होती है ये कुलूब पर होती है, ये दिलों पर होती है। फतह जो होती है ये आइडियोलॉजीज पर होती है। कोई इंसान जब आइडियोलॉजी के जरिए जीत जाता है, आइडियोलॉजिकली वो जीत जाता है, तो वो उसे फतह करार देता है। और फतह जो होती है ये हमेशा कुलूब पर होती है। अल्लाह जो है वो अल फत्ताह है, खोलने वाला है, खोलने वाला है। तो पहले पीछे जो हमने नाम जो अर्रज़ाक की सिफ्त को देखा, तो पता चला कि रिज्क है। तो रिज्क के लिए रिज्क का खुलना बहुत ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि हम खुद अपने लिए या अपनी कौम के लिए या अपनी नस्ल के लिए कोई ऐसे अवामिल करते चले जा रहे हैं कि ये रिज्क हम पर बंद होता चला जा रहा है। तो हमें अगर रज़ाक को देखना है तो फिर रज़ाक की अगली सिफ्त, जो अगला नाम अल फत्ताह है,
اس کو بھی ہم نے دیکھنا ہے کہ آپ نے مفتوح رکھنا ہے. آپ نے وہ جو اللہ نے آپ کو نعمتیں رحمتیں دے رکھی ہیں کہ جو آپ کے استعمال کے بعد آپ کے پاس، آپ کے فرائض ادا کرنے کے بعد آپ کے پاس جو چیز بچ رہی ہے، اس چیز کو آپ مفتوح رکھیے ان تمام تر انسانوں کے لیے. اور اگر ہر انسان اپنے جو کچھ بھی اللہ نے اسے دے رکھا ہے اگر وہ مفتوح کر دے تو یقین کیجئے لینے والا کوئی نہیں ملتا، لینے والا کوئی نہیں ملتا. لیکن ابھی تو خیر معاملات بالکل اس کے برعکس ہیں جی. اللہ جو ہے وہ ایک مقام پر قرآن کریم میں آتا ہے فتاح علیم ہے. اللہ جو ہے وہ فتاح علیم ہے. تو اس سے ایک پڑھنے والے کو، قاری کو بھی یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اگر ہمیں بھی اس سے ایک پیغام یہ سامنے آتا ہے کہ اگر میں یہ چاہتا ہوں کہ دنیا میں ہمیں فتح حاصل ہو تو علم ہی فتوحات کی کنجی ہے. العلیم کا ذکر جو ہے وہ اب آپ دیکھیں گے کہ اللہ فتاح علیم ہے، الفتاح ہے. تو وہ کہتا ہے کہ الفتاح علیم، وہ فتاح ہے اور علیم ہے، جانتا ہے. تو پتہ چلا کہ فتوحات کی بنیاد بھی جو ہے وہ بنیاد، وہ تمام تر چیزیں جو علم کی بنیادوں پر ہوں گی وہ دیر پا ہوں گی. اور میں عرض کر چکا ہوں کہ فتح جو ہے وہ فتح جو ہے وہ قلب پر ہوتی ہے اور نصر جو ہے وہ اجسام پر ہوتی ہے. یوں الفتح کے بعد جو تیسرا نام ہمارے سامنے آتا ہے جی، یہ العلیم. فتح العلیم کی جب ہم نے بات کی تو یہ العلیم اللہ کی صفت ہے، علم سے ہے، ہم جانتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ قرآن کریم عالم اور علیم میں کیا فرق کرتا ہے، اس کا بھی سمجھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ قرآن کریم عالم اور علیم کے درمیان، عالم کہتے ہیں کہ جو انسان اختصاص یا اسپیشیلٹی رکھتا ہے کسی ایک عمل میں، مخصوص انداز میں کسی ایک عمل کے اندر جو اختصاص رکھتا ہے، اسپیشیلٹی رکھتا ہے، وہ عالم ہے، وہ عالم ہے. لیکن وہ جو محیط کرتا ہے، جو یحیط کرتا ہے، احاطہ کرتا ہے عمل کی بھی اور عامل کی بھی کلیتاً، مجموعی انداز میں، اسے علیم کہتے ہیں. عالم جو ہوتا ہے یہ کسی ایک معاملے، کسی ایک وقت یا کسی ایک چیز کے اندر مختص ہوتا ہے. لیکن جب آپ علیم کی بات کریں گے تو وہ عمل کا بھی اور علم کا بھی اور عامل کا بھی مکمل طور پر احاطہ کرنے والا ہوتا ہے، یہ علیم ہوتا ہے. عالم اور علیم کے اندر یہ فرق ہوتا ہے. ایک نام جو ظاہر کے ساتھ جڑا ہوا ہے، خبیر کا لفظ بھی آپ دیکھیں گے تو خبیر کہتے ہیں جو اول و آخر، ظاہر و باطن تک دسترس رکھتا ہو، نہ کہ صرف جانتا ہو بلکہ اس پر دسترس بھی رکھتا ہو، اس کو پھیلانے کی صلاحیت بھی اس کے اندر موجود ہو. کہ کسی چیز کو، چاہے وہ علم ہے یا کوئی بھی چیز ہے، کسی کو خبیر جو ہوتا ہے وہ خبر رکھتا ہے، اور پھر وہ خبر اس لیے رکھتا ہے کہ وہ دوسرے کو بتائے، خبیر ہے وہ. تو پھر وہ پھیلاتا بھی ہے اس چیز کو. وہ علم جو اس تک آیا پھر اس کے بعد اس نے وہ پھیلایا تو ہم اسے خبیر کہتے ہیں. تو اب اللہ جو ہے وہ خبیر ہے، وہ جانتا ہے. وہ علم تو خود اس کی اپنی ایجاد ہے، اس کی اپنی مخلوق ہے. علم اس کی اپنی مخلوق ہے، عامل اس کی اپنی مخلوق ہیں، عالم اس کی اپنی مخلوق ہیں. تو وہ اسے ان کے ذریعے پھیلاتا ہے، یہ خبیر ہے. تو العلیم جو ہے یہ جاننے والا، العلیم کلی طور پر. انسانوں کے لیے جو لفظ آتا ہے، جو کسی بھی چیز کا عرفان رکھتے ہیں یا جانتے ہیں، ان کے لیے قرآن کریم لفظ لے کر آتا ہے عارف. اب عارف میں اور علیم میں یہ فرق ہوتا ہے کہ جو عارف ہوتا ہے یہ جزوی طور پر کسی چیز کو جانتا ہے، اور جو علیم ہوتا ہے وہ کلی طور پر جانتا ہے. اسی لیے انسانوں کے لیے عارف کا لفظ آتا ہے، اور اللہ کے لیے جب لفظ آئے گا تو وہ علیم کا لفظ آئے گا. تو عارف اور علیم کے اندر بھی ایک قرآن کریم جو ہے وہ فرق کرتا ہے. اچھا جی، اس کے بعد جو دو نام ہیں، یہ العلیم ہے. اس کے بعد دو نام ہیں جی، القابض والباسط. القابض والباسط. القابض کہتے ہیں کسی چیز کو روکنا، بند کرنا، جسے ہم قبضہ کہتے ہیں، کسی چیز کو قبض کر لینا، روک لینا. اور الباسط کہتے ہیں پھیلاؤ کو، کسی بھی چیز کا پھیلنا. القابض والباسط.
جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کو ہم دیکھتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ ابتدائی جو مکی دور ہے، اس میں آپ یہ دیکھیں گے کہ ایک مقبوض حالت آپ کو دکھائی دے گی مسلمانوں کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبضے کے اندر آپ کو دکھائی دیں گے، اور وہ قبضہ یہ ہے کہ اختیارات نہیں ہیں، اجازت نہیں ہے، بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، اظہار رائے نہیں ہے، تسلیم نہیں کیا جا رہا، بات مانی نہیں جا رہی، بات سنی نہیں جا رہی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہ جو قرآن کریم میں کہا نا کہ وَلِلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، سورۃ ضحیٰ کے اندر، کہ آنے والی جو آخر جو فیوچر ہے وہ آپ کے لیے بڑا برائٹ ہے، یہ جو آپ کے اوپر وقت گزرا ہے آنے والا وقت آپ کے لیے بڑا بہتر ہے۔ تو وہ اس کا ظاہری منظر جو تھا وہ یہ تھا کہ ابتدائی جو زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھیں گے تو وہاں پر صفت القابض آپ کو دکھائی دے گی۔ اچھا، جو قابض ہوتا ہے اس میں لازمی نہیں ہے کہ یہ سختی یا برائی کے ہی اس زاویے میں دیکھا جائے کہ کوئی انسان کسی پر قابض ہو گیا، بلکہ قبض کہتے ہیں کہ بعض اوقات آپ کسی چیز کو روک لیتے ہیں، اس میں اس کی بچت ہوتی ہے، اس کے اندر اس کی سیفٹی ہوتی ہے۔ تو یہ ایسا نہیں ہے کہ القابض جو ہے وہ صرف اور صرف برائی کے استغفر اللہ معنوں میں لیا جائے، بلکہ القابض جو ہے یہ وہ صفت ہوتی ہے کہ جس کے اندر خیر بھی موجود ہے، اور دوسری بات بھی کہ جسے ہم عام طور پر قبضے کی شکل میں لیتے ہیں، لیکن عمومی طور پر اللہ قابض ہے تو اس کی قبض میں ہمیشہ خیر ہی خیر ہے۔ وہ جس چیز کو قبض کرتا ہے، پکڑتا ہے، روک لیتا ہے، تو اس کے اندر دوسروں کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ تو اللہ القابض والباسط، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدائی زندگی جو ہے وہ صفت القابض کے کو سامنے رکھتے ہوئے آپ دیکھیے، اور اخروی جو آخری جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادوار ہیں اس میں آپ دیکھیے کہ الباسط، ہر چیز کے اندر آسانی، ہر چیز کے اندر پھیلاؤ، ہر چیز کے اندر راحت، ہر چیز کے اندر آسانی۔ تو یہ بھی آپ دیکھیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ جو 5 اسماء ہیں جی، یہاں تک کہ ہم جو ہے وہ لائٹ کا بھی بڑا ایشو چل رہا ہے، انشاءاللہ تعالی آگے چل کر مزید انشاءاللہ ناموں پر ہم جو ہیں جی انشاءاللہ کام کریں۔ تو اس میں جتنی بھی صفات ہم نے بتائیں اس میں ہم بتاتے چلے آئے ہیں کہ کوشش ہم نے یہ کرنی ہے کہ اپنا مقام تعین کریں، اللہ تعالیٰ کا نام تعین کریں، اور پھر کام تعین کریں، مقام، نام اور کام۔ تو اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم عبد الرزاق بنیں، ہم جو ہیں عبد الباسط بنیں۔ بہت شکریہ زبیر صاحب۔ تھوڑا سا کنیکٹیوٹی کا مسئلہ چل رہا ہے تو آواز تھوڑا بریک کر کے آ رہی ہے، لیکن آپ کی بات پوری ہو گئی ہے۔ تو آج جو ہم نے 5 اسماء الحسنہ پڑھے ہیں جی، آج ہم نے اسماء الحسنہ میں الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض اور الباسط کے بارے میں سیکھا ہے۔ تو آپ سب کا بہت شکریہ جوائن کرنے کا۔ تو انشاءاللہ یہ سب آپ کو یوٹیوب کے اوپر آ جائیں گی، تو جی بالکل، تو پھر آپ ان کو دوبارہ سے بھی سن سکتے ہیں۔ آیتوں کو جب پڑھیں گے تو جب یہ الفاظ آپ کو ذہن میں ہوں گے تو آپ کو یہ ایکسپلینیشن جو ہے اس کی ساری ذہن میں آ جائے گی۔ اپنی یہ سب نام جو ہم نے پڑھے ہیں ان کو اپنے حوالے سے اپنے مقام کو سمجھنے کے لیے آپ ان کو سمجھیں کہ ہماری کہاں جگہ بنتی ہے، اور ان حوالوں سے ہم نے کیا کرنا ہے، اپنے اندر کس طرح کی صفات پیدا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پھر نیکسٹ کلاس تھرسڈے کو ہم جوائن کریں گے۔ سب کا بہت شکریہ آنے کا۔ اللہ حافظ جی۔